یہ ہے کہ وہ عورت اب جب لڑے کے جو مسائل ہیں ان پہ اس فلم نے توجہ دی ہے اور یہ کہا ہے کہ عورت کے رائٹس ہیں بھی عورت کے بھی ہونا چاہیے. عورت آج کل بہت ترقی کر رہی ہے, آج کل کیا اور مرد سے کندھا ملا کے چل رہی ہے, تو ان کو پوری اپرچونیٹی تو دینی چاہیے. جی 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 آپ پرانے اتنے کلاکار بڑی بڑی آپ نے کہی, اس فلم میں کیا اچھا لگا جو آپ نے اس فلم کو پسند کیا؟ کہانی اس کی بہت خوبصورت ہے, کہانی میں مدعا ہے, کہانی میں ایک سوشل میسج ہے اور کہانی بڑی انٹرٹیننگ طریقے سے بنائی گئی ہے, ڈرامیٹک طریقے سے بنائی گئی ہے, ایموشنل طریقے سے بنائی گئی ہے. تو ایک اچھی کہانی سنانے کے ساتھ ساتھ ایک سوشل میسج بھی دیا جاتا ہے. یہ کہ ہندوستان میں جلد مدعا تھا, پکش وپکش دونوں تھا, ایسے میں اس کہانی کو چوز کر کے آپ کا کردار نبھانا کتنا بڑا آپ نے رسک لیا ہے یا مزہ آیا ہے؟ نہیں نہیں, میں تو ایکٹر ہوں بھائی, میں رسک کیوں لوں گا؟ مجھے جو کردار اچھا لگتا ہے میں کرتا ہوں, اور لیف ٹنڈن جی کے ساتھ کون نہیں کرنا چاہے گا کام, ہے نا؟ یہ سوال رسک کا مجھے سمجھ نہیں آتا یار. اب لوگ ہٹلر کی فلموں کام کرتے ہیں آج کل بنتی ہیں, تو رسک لے رہے ہیں کیا؟ سر اس وجہ سے پوچھا کہ کئی فلمیں ہوئیں جن کا بڑا لمبا ڈار نے آپ کی جو ہیرو, ہاں مطلب وہ غلط ہے. جو بھی کنٹروورسی ہوتی ہے, جو بھی دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ کو پورا حق ہے آپ اپنی بات کہنے کا, لیکن آپ اپنی بات میرے پر نہیں تھوپ سکتے, ہے کہ نہیں؟ میرا اپنا میرا حق ہے کہ میں جو بولوں, اور لیکن میں اپنی بات آپ کو نہیں دوں. اگر آپ کو نہیں سننی, کوئی کتاب نہیں پڑھنی تو نہ پڑھیے, لیکن یہ کہنا کہ کتابیں جلا دینا, فلم بین کر دینا, یہ سب غلط ہے. اس فلم میں میسج کیا ہے؟ میسج یہ ہے کہ عورت کی لفٹ میں مرد سے کندھے سے کندھا ملا کے چلتی ہیں, اور آج کل عورتیں اتنا آگے بڑھ گئی ہیں بلکہ مردوں کو پچھاڑ دیا ہے.